سبحان، جب آئے گی نا قیامت تو اسرائیل ساری دنیا کو ٹک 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 چنیں گے، سب سے آخر میں شیطان باقی بچ جائے گا، سب کو موت آ جائے گی، شیطان بچ جائے گا. اب شیطان دیکھے گا نا ملک الموت کو تو زمین میں غوطہ لگائے گا اور دوسری طرف سے جا نکلے گا، تو آگے ملک الموت کھڑا ہوگا، پھر وہاں سے غوطہ لگائے گا ادھر سے جا نکلے گا وہاں ملک الموت کھڑا ہوگا، وہاں سے غوطہ لگائے گا ادھر نکلے گا وہاں ملک الموت کھڑا ہوگا، چاروں پاس سے جدھر بھی گیا آگے ملک الموت، تو کہے گا مجھے کہاں لے جاؤ؟ کائلا ام کلحا بیا، اب تجھے جہنم میں لے جاؤں گا اور تیرا کیا ٹھکانہ ہے. اور ایک حدیث اور یاد آ گئی بڑے مدت کے بعد، ایک رات ایسی آئے گی جو تین رات کے برابر ہوگی، لوگ انتہائی خوف کا شکار، رات جا ہی نہیں رہی، یعنی 9 گھنٹے کی رات 27 گھنٹے ہو جائے گی، تو دہشت چھا جائے گی. تو تین راتوں کے وقت کے بعد سورج مغرب سے نکلے گا، جو میرے نبی نے فرمایا کہ معلوم تطلع الشمس من مغربها، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک سورج مغرب سے نہ نکلے. تو مغرب سے سورج نکلے گا اور جیسے اشراق کا سورج ہوتا ہے اتنا نکل کے پھر غروب ہو کر پھر مشرق سے نکلے گا. تو جب سورج مغرب سے نکلے گا تو شیطان سجدے میں گرے گا، کہے گا یا اللہ آج جائیں تو مرضی آنکھیں میں سجدہ کرن تے تیار. تو اس کے شتنگڑے کٹھے ہو جائیں گے، کہیں گے استاد جی یہ کیا قصہ ہے، آج تک ہم نے یہ قصہ تو کہیں دیکھا نہیں آپ کا، تو آج کیا کر رہے ہیں؟ کہ یہ سورج مغرب سے آ گیا، یہ میری موت کا اعلان ہے، تو آج میں توبہ کرتا ہوں، اللہ جسے بھی کہے میں سجدہ کرنے کو تیار ہوں، لیکن میرے نبی کا فرمان ہے جب سورج مغرب سے نکلے گا پھر کسی کی توبہ قبول نہیں ہے. اور ایک عجیب روایت ہے وہ بھی آج بڑے عرصے پہ یاد آئی، شیطان کو اللہ جہنم سے نکالے گا اور آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالے گا اور کہے گا ایک دفعہ سجدہ کر دے جنت میں ڈال دوں گا، کہے گا یہ کام نہ پہلے کیتا نہ ہن کرنا، اللہ پھر اسے جہنم میں ڈال دے گا. تو میرے بھائیو میں نے ایک عجیب سی تمہید بیان کی، آپ سوچ رہے ہوں گے یہ مولوی صاحب کیا بھول بھلیاں کہہ رہا ہے. شیطان سے جنگ، اس کے لیے اللہ نے ہمیں مسلح کیا، کہ شیطان سے جنگ کوئی کلاشنکوف سے تو ہے نہیں، ایٹم بم سے بھی وہ نہیں مرے گا، توپوں سے بھی نہیں مرے گا، ہماری بد دعاؤں سے بھی نہیں مرے گا. تو شیطان سے جنگ ہے اعمال کے ذریعے، اعمال، اور اعمال میں سب سے بڑا جو ہتھیار ہے شیطان کے سر پہ وہ روزہ ہے، سب سے طاقتور ہتھیار جو شیطان کو زیر و زبر کر دیتا ہے وہ روزہ ہے.